अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं तास वकास अहमद, जहां हर बात का एक मतलब है। दुनिया में ऐसे लोग कभी कभी पैदा होते हैं जो अपने वक्त को ही नहीं बदलते बल्कि आने वाली सदियों को ही बदल देते हैं। आज की जदीद सर्जरी, थिएटर, अस्पताल, ये सब अगर किसी एक मुसलमान की खिदमत को खराजे तहसीन पेश कर रहे हैं तो वो है अबुल कासिम अल ज़हरावी, जिसे सर्जरी का बानी भी कहा जाता है। 936 ईस्वी में स्पेन के शहर अज़हरा में पैदा होने वाला ये बच्चा बचपन से ही दूसरे बच्चों जैसा नहीं था, वो उनसे मुख्तलिफ था। अक्सर दूसरे बच्चे तो खेल कूद में दिलचस्पी रखते थे, लेकिन ये बच्चा उसमें दिलचस्पी नहीं रखता था। इसकी दिलचस्पी थी इंसानी जिस्म में होने वाली बीमारियां और इनमें तब्दीलियां क्यों रूनुमा होती हैं, या इंसान को या इंसान के जख्म क्यों लगते हैं। ये यही सोचता रहता था। वो घंटों तबीबों के साथ बैठकर उन्हें काम करते हुए देखता रहता था और अक्सर ये सवाल करता था, इंसान के दर्द को खत्म करने का इससे बेहतर तरीका नहीं हो सकता। और यही सवाल उसे दुनिया का सबसे बड़ा सर्जन बनाने वाले थे। अल ज़हरावी ने करतबा के मशहूर मेडिकल अदारों में तालीम हासिल की, लेकिन वो सिर्फ किताबों से मुतमिन नहीं होते थे। वो इंसानी जिस्म को खुद समझना चाहते थे। वो रोजाना रात देर तक रिसर्च करते, तजर्बे करते और उन पे नोटिस लिखते रहते। उनकी ये वाली आदत बन चुकी थी कि नोटिस लिखना, तजर्बे करना और रात को स्टडी करते रहना। हर कामयाब तजर्बा वो लिख लेते और हर नाकामी को वो बेहतर करने की कोशिश करते रहते। ये चीज हमें बताती है कि जिस शख्स में सीखने की जुस्तजू हो और मेहनत करने की भूख हो तो वो दुनिया को बदल देता है। दुनिया खुद उसके लिए रास्ते बनाती जाती है। उन्होंने सर्जरी को एक महफूज तरीका इलाज बनाया। पहले जमाने में ऑपरेशन बहुत खतरनाक होते थे। डॉक्टर बगैर सफाई, बगैर सही औजार और बगैर असूल के ऑपरेशन कर देते थे और अक्सर मरीज उसमें उनकी जान चली जाती थी। अल ज़हरावी ने ही सबसे पहले ये बताया कि ऑपरेशन साफ जगह पर होना चाहिए। हाथ, कपड़े और औजार, ये सब चीजें इनको साफ सुथरा होना चाहिए और हर काम का एक तरीका है और उसी तरीके से होना चाहिए। और यही वो बातें हैं जिस पर आज सारी दुनिया अमल कर रही है। उन्होंने सर्जरी के आलात, टूल्स इजाद किए, जिसमें से 200 से जायद उन्होंने टूल बनाए, सर्जरी के औजार बनाए। उन्होंने जिस्म काटने के लिए छोटी तेज धार छुरी बनाई, दांत निकालने वाली चिमटी बनाई, कान, नाक, गले का मुआयना करने वाले औजार उन्होंने ही बनाए, हड्डी काटने वाला आला वो भी बनाया। पेट के ऑपरेशन में इस्तेमाल होने वाली बारीक सुइयां उन्होंने ही इजाद की थी। खवातीन के इलाज के जो महफूज तरीके हैं, ज़िंदगी के दौरान के जो आलात या जो एक तरीका होता है वो उन्होंने ही इजाद किया। और इनमें से जो आलात मैंने बताए हैं ये आज भी इस्तेमाल हो रहे हैं। सबसे बड़ी चीज जो उन्होंने बनाई वो टांके जो खुद घुल जाते हैं, यानी कि उन्होंने ऐसे टांके बनाए जो जिस्म के अंदर ही घुल जाते हैं। इससे पहले अगर ऑपरेशन करते हुए डॉक्टर टांके लगाते तो जो उस टांका लगाने उसको बांधने के लिए रस्सी इस्तेमाल होती वो बाद में निकालनी पड़ती थी, जो कि बहुत तकलीफ दार थी।
خون روکنے کا محفوظ طریقہ انہوں نے ہی ایجاد کیا کہ اگر انسانی خون نکل پڑے یا بہہ جائے تو اس کو کیسے روکنا ہے۔ پہلے اکثر مریض اس سے مر جاتے تھے۔ الزغراوی نے بتایا کہ زخم کو گرم لوہے سے ہلکا سا ٹچ کرنے سے خون رک جاتا ہے۔ انہوں نے اس کام کے لیے خاص آلے بنائے۔ آج بھی سرجری میں یہی طریقے جدید مشینوں کے ساتھ استعمال ہو رہے ہیں جو الزغراوی نے اس وقت کے زمانے میں بنائے تھے۔ دانتوں کا علاج انہوں نے ہی آسان بنایا۔ دانتوں کو نکالنے والی جو چمٹیاں ہوتی ہیں انہوں نے وہ بنائی، دانت کو صاف کرنے کے اوزار وہ بنائے، سوجن اگر بن جائے کسی بھی دانتوں کے درمیان مسوڑوں میں تو ان کو طریقے جو ہیں وہ بتائے۔ دانت صاف کرنے کے اوزار، سوجن کم کرنے کے طریقے اور مسوڑوں کے علاج کے اصول انہوں نے ہی بنائے۔ اگر خواتین میں زچگی کے مسائل اس وقت بہت خطرناک ہوتے تھے، وہ پہلی بار جدید اور محفوظ طریقے لے کر آئے۔ بچے کی جب پیدائش میں جو مدد دے سکتے ہیں کہ بچے کی پیدائش آسانی سے ہو سکے، وہ بھی اوزار متعارف کرنے والے الزغراوی ہی ہیں۔ اگر عورتوں میں پیٹ کے درد کی اگر کوئی پرابلم ہو جائے یا ان کے رحم میں کوئی مسائل پیش آ جائیں تو یہ بھی انہی کا طریقے علاج میں شامل تھا۔ اگر ڈلیوری میں مشکل پیش آ رہی ہے تو اس کو آسان بنانے کے لیے جو طریقے بنائے وہ الزغراوی کا ہی دین ہے۔ ماں اور بچے دونوں کی جان بچانے کے جتنے بھی اصول آج کیے جاتے ہیں وہ الزغراوی کے پرنسپل پر بھی کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے پوری زندگی کا تجربہ ایک کتاب میں لکھ دیا، التصریف۔ کتاب کا نام التصریف ہے۔ الزغراوی نے 30 سال کی محنت سے ایک عظیم کتاب لکھی، التصریف۔ اس کتاب میں انہوں نے سرجری، میڈیسن، ہڈیوں، جلد، دانت اور خواتین کے علاج تک ہر چیز کی مکمل وضاحت کی۔ اگلی 500 سال تک یورپ کی میڈیکل یونیورسٹیوں میں یہی کتاب پڑھائی جاتی رہی۔ یہ کتاب خالصتاً سائنس اور تجربات پر مبنی تھی۔ یہ چیز ہمیں بتاتی ہے کہ اصلی کامیابی یہی ہے جو آپ کے بعد بھی دنیا کو بدلتی رہے۔ ان کی زندگی کا ایک تاریخی واقعہ نقل کیا جاتا ہے کہ ایک عورت کے پیٹ میں غیر معمولی رسوئی بنی ہوئی تھی۔ تمام ڈاکٹر ہار چکے تھے، کسی کو کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس کو کیسے ختم کیا جائے، اس کا کیسے علاج کیا جائے۔ الزغراوی آگے بڑھے اور کہا کہ زندگی میں رسک تو زندگی کا لینا پڑے گا اگر علاج کرنا ہے، یعنی کہ زندگی بھی بچانی ہے لیکن رسک بھی ہے، دونوں کام ہے، تو مجھے اس کا رسک دیا جائے، میں اس کو بچانے کی کوشش کروں گا۔ انہوں نے اس کے لیے ایک خاص اوزار بنایا اور اس کو کامیابی سے اس رسوئی کو ختم کیا اور دنیا کا پہلا کامیاب ایبڈومینل سرجری جسے کہتے ہیں وہ کی۔ عورت نہ صرف زندہ رہی بلکہ صحت یاب بھی ہوئی اور یہ تاریخ کی سب سے پہلی بڑی سرجری تھی۔ الزغراوی ساری زندگی مریضوں کا علاج کرتے، پڑھاتے اور اپنا علم بانٹتے رہے۔ سن 1013 عیسوی میں جب ان کا انتقال ہوا، وہ صرف ایک انسان نہیں تھے بلکہ وہ ایک ایسے سائنسدان تھے جنہوں نے میڈیکل سائنس کا رخ ہمیشہ کے لیے بدل دیا۔ الزغراوی کی زندگی ہمیں بتاتی ہے کہ انسان کا نام دولت مند ہونے سے نہیں، اس کے علم اور اس کی خدمت سے زندہ رہتا ہے۔ الزغراوی اس بات کا سب سے بڑا ثبوت ہے۔ یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ دیکھتے رہیے گا تاس وقاص احمد، جہاں ہر بات کا ایک مطلب ہے۔ ویڈیو کو لائک بھی کریے گا، سبسکرائب بھی کریے گا اور شیئر بھی کریے گا۔
اور کمنٹ کریے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی اور میں کس ٹاپک پہ نیکسٹ ویڈیو بناؤں.